अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद जफ़ीर। वज़ीर आज़म का तारीखी दौरा रूस कितना कामयाब रहा? वज़ीर आज़म पाकिस्तान की रूसी सदर के दरमियान तवील मुलाकात, तवानाई, इक़्तिसादी और तजारती शोबों में ताउन के हवाले से गुफ्तगू, जनूबी एशिया की सूरत हाल, ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान और कश्मीर के हवाले से अमूर ज़ेर बहस रहे। क्या वज़ीर आज़म के दौरा रूस की टाइमिंग दुरुस्त थी? दूसरे ममालिक से ताल्लुकात ख़राब होने का खदशा भी है। और वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान की मौजूदगी में यूक्रेन पर हमला, इसके ख़ास तौर पे यूरोपीय यूनियन और अमेरिका पर क्या असरात मुरतब होंगे, उनकी तरफ से किस तरह का प्रेशर आ सकता है और पाकिस्तान इस तमाम तर सूरत हाल से किस तरह नबरज़मा होगा। दूसरी तरफ यूक्रेन वाले मामले पर चूँकि पॉलिसी बयान आया था अमेरिका का, और अमेरिका की तरफ से ये कहा गया था कि सफारती अमूर, सफारती हवाले से पाकिस्तान को हमारे मौक़िफ़ का पता है और पाकिस्तान हमारा बहुत ज़बरदस्त इत्तेहादी है। प्राइम मिनिस्टर ने भी ये बात कही कि यूक्रेन वाला मामला और कोई भी जो जंग है, मसला जंग से हल नहीं होता, सफारती और तजारती मामला देखने होंगे, सफारतकारी के ज़रिए ही, डिप्लोमेसी के ज़रिए ही हमें मामला तय करने होंगे। दूसरी तरफ रूसी सदर के साथ इस्लामोफोबिया के हवाले से भी बड़ी तफसीलन गुफ्तगू की प्राइम मिनिस्टर ने, और ख़ास तौर पर तजारती हवाले से जो पाकिस्तान और रूस के दरमियान मायदे होंगे उस वाले से डिस्कशन हुई। और वज़ीर आज़म का ये दौरा चूँकि अब से कुछ घंटों बाद मुकम्मल हो जाएगा, वज़ीर आज़म आज रात ही वतन वापस आएंगे, लेकिन ये दौरा कितना कामयाब रहा, इसके असरात क्या मुरतब होंगे, और इस वक्त इस दौरे की टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट है, और ख़ास तौर पे इंडियन मीडिया इसको नेगेटिव तौर पे देख रहा है। पाकिस्तान की एक बड़ी कामयाबी सफारती महाज पे समझी जा रही है। सफारतकार और जो हमारे एनालिस्ट हैं वो इसको किस तरह देखते हैं? हमारे साथ बड़ा ज़बरदस्त पैनल मौजूद है। हमें ज्वाइन करेंगे जनाब जमील अहमद ख़ान साहब, साबिक़ सफ़ीर हैं और इंटरनेशनल अमूर पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं वीडियो लिंक के ज़रिए, और उनके साथ फ़हद इब्न मसूद, आप भी इंटरनेशनल अमूर पे बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, माहिर स्ट्रेटेजिक अमूर के इंटरनेशनल सिक्योरिटी एनालिस्ट हैं। फ़हद इब्न मसूद साहब, खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। थैंक यू। अब थोड़ी देर बाद डॉक्टर जमील अहमद खान साहब भी हमें ज्वाइन कर लेंगे और उनसे भी गुफ्तगू करेंगे। फाज साहब, किस तरह देखते हैं प्राइम मिनिस्टर के इस दौरे को? चूँकि 23 साल के बाद ये दौरा था, इट्स सेल्फ ज़ाहिर 23 साल के बाद जब प्राइम मिनिस्टर वहाँ जा रहे हैं, यही बहुत बड़ी कामयाबी है। लेकिन आप ज़रा मामलात को, सिक्योरिटी इश्यूज़ हों और जियोग्राफिकली इश्यूज़ को समझते हैं, कितना इंपॉर्टेंट है और उसकी टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट थी? सही, पहली चीज तो ये कि हमारे पास, आई होप आपको मेरी आवाज आ जी रही जी, है। हम सुन पा रहे हैं। सही, पहली चीज तो हमें इसको ए पॉलिटिकली देखना पड़ेगा, विद अ लेवल हेड और क्लियर हेडेडनेस के साथ। आपने बिल्कुल ठीक कहा, ये बहुत अरसे बाद दौरा हुआ है और बहुत इंपॉर्टेंट दौरा है। इसकी जो इम्पोर्टेंस हम इस तर्ज पे लगा सकते हैं कि हमारे प्रीवियस वुज़रा हैं, वजीर आजम हैं, उन्होंने बहुत अरसे से ये चीज कोशिश की लेकिन अचीव नहीं कर पाए। अगर हम सक्सेस को देखें और जी कामयाबी को देखें इस डोमेन में, कि हम जिस दिहाने पे खड़े हैं अभी एक इंटरनेशनल ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड में, तो हम तन्हाई के शिकार नहीं हो सकते। जहां पे हम तन्हाई की तरफ जाते हैं या आइसोलेशन की तरफ जाते हैं, वहां पे ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड में आपका ना ट्रेड होता है ना इकोनॉमिक्स होती है, और ये सारी चीज जैसे नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी को रिलेट करें तो इकोनॉमिक नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी डिपेंडेंट है। जी सो इंटरैक्ट करना जरूरी है। मेरे नजदीक ये एक कामयाब दौरा है। बिल्कुल इस तर्ज पे भी देखना पड़ेगा कि जब हमारे वजीर आजम रशिया में है या रूस में है तो वहां पे यूक्रेन में क्या हो रहा है। जी। लेकिन दोबारा वो ये बात करूंगा, ए पॉलिटिकली उसको कनेक्ट करना पड़ेगा हमें।
बिल्कुल कनेक्ट करना पड़ेगा और कनेक्ट करना ज़रूरी भी है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर चूंकि अभी वहाँ पे उनकी मुलाकातें जारी हैं और इसकी पूरे दौरे की जो ब्रीफिंग है वो अभी आना बाकी है। सरसरी जो मीडिया टॉक्स हैं, जो हमारे लोग वहाँ पे मौजूद हैं, जो वहाँ से इतलात आ रही हैं, बड़ा पॉजिटिवली देखा जा रहा है इस तमाम अमूर को। और प्राइम मिनिस्टर ने तवील तकरीबन कोई 3 घंटे की ये मीटिंग थी, उसके अंदर खुलकर बातें की हैं। आप समझते हैं कि एक चूंकि अफगानिस्तान के बाद की जो सूरत हाल है और अफगानिस्तान के मामले पर बड़ा कंसर्न था रशिया भी और पाकिस्तान भी, ज़ाहिर पाकिस्तान ने इनिशिएट किया था इस पीस प्रोसेस को और पाकिस्तान ने बड़ी कुर्बानियाँ दी इस खित्ते के लिए और पूरा मिडिल ईस्ट, चूँकि सोवियत यूनियन के बाद पाकिस्तान और रशिया के जो हालात ताल्लुकात थे वो आपको भी मालूम है कि इतने ज़्यादा अच्छे नहीं थे। आप समझते हैं कि आलमी दुनिया जिसमें यूरोपीय यूनियन है, अमेरिका है, दीगर क़ुव्वतें हैं, वो इस तमाम तर सूरत हाल को, इस कामयाबी को इतनी जल्दी, इतनी आसानी से पाकिस्तान के हक़ में बदलते हुए देख पाएंगी? मेरे नज़दीक इसमें सबसे इम्पोर्टेंट या जो खास काम हुआ है इस पूरी सिचुएशन में कि जो एग्जिट है एलाइड का या वेस्ट का और उसकी जगह जो वैक्यूम बना है उसको केटर करने के लिए जो सेंट्रल एशिया या रशिया या चाइना या हम एज अ कंट्री रोल प्ले कर रहे हैं वो बहुत इम्पोर्टेंट है। जी। कोई भी नहीं चाहेगा कि उसका नेबर या उसके आसपास जो मुल्क है वो उस प्रॉब्लम या उन प्रॉब्लम्स के साथ आगे बढ़े जिसमें पॉवर्टी, फूड इनसिक्योरिटी और ये सारी इनसिक्योरिटी साथ चलती हैं। ठीक। सो इकोनॉमिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है जिसपे रशिया, चाइना, पाकिस्तान ये एक जगह पे खड़े हैं ठीक। और देखना चाहते हैं कि रीजनल स्टेबिलिटी के लिए अफगानिस्तान आइसोलेट ना हो। सक्सेस बिल्कुल है, कम्युनिकेशन जरूरी है और मोमेंटम बिल्ड करना जरूरी है उसके लिए। ठीक, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं फाज साहब। डॉक्टर जमील अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। डॉक्टर साहब, चूँकि जब हम सफारतकारी की बात करते हैं, बड़ा ज़बरदस्त आपका हमेशा इंटरनेशनल मोड़ पे बड़ी गहरी नज़र होती है और ख़ास तौर पे रशिया के हवाले से मिडल ईस्ट और इन तमाम रियासतों को बड़ी अच्छे से समझते हैं आप। प्राइम मिनिस्टर का तारीखी दौरा और 23 साल के बाद ये दौरा हो रहा है और इस दौरे में सबसे अच्छी बात जो थी वो 3 घंटे की मुलाकात की इनसाइट्स, आज़ार सफारती वहाँ जो लोग मौजूद हैं आपके उनसे राब्ते हुए होंगे। क्या समझते हैं कितनी अच्छी मुलाकात रही ये और इस मुलाकात के जो असरात हैं वो अब किस तरह मुरतब होंगे इस खित्ते पर और कितने पॉजिटिव होंगे? डॉक्टर साहब, मुलाकात को इस बैकग्राउंड में देखना चाहिए कि इस वक्त रशिया के क्या तनाज़ात चल रहे हैं वेस्ट के साथ। जी जी। इस खास तौर पर जो इनकर्शन हुई है, जो इंट्रूजन हुई है या जो अटैक हुआ है बकौल अमेरिका के और बकौल वेस्टर्न यूरोप के, उस तनाजुर में अगर देखा जाए कि ये मुलाकात इस वक्त इस नाजुक मरहले में जो रशिया के लिए भी नाजुक है और पाकिस्तान के लिए इसलिए नाजुक बन जाता है कि रशिया से तो हमारे चलें ताल्लुकात बेहतर भी हो जाएंगे और पिछले 12 साल से जो हो रहे हैं उसमें मजीद बुलंदी आ जाएगी ताल्लुकात में। लेकिन इस नाजुक मौके पर जब रशिया की पूरा वेस्ट मुखालफत कर रहा है और रशिया को उनके अटैक या इनकर्शन की वजह से रशिया पर काफ़ी तनकीद हो रही है और उस पर कदगने यानी सैंक्शंस लगाई जा रही हैं, तो ऐसी सूरत में हमारे जो मुआहदे मंजर आम पर आना चाहिए, जो खास तौर पर हमारे MOU हैं या हमारे एग्रीमेंट्स हैं, वो मुआहदे उसमें कलीदी तौर पर जो हम तैयारी करके गए थे उसमें 1100 किलोमीटर की ये स्ट्रीम गैस पाइपलाइन जो यहाँ कराची से लेके कसूर तक के लिए है वो थी, और उसके अलावा हमारी डिफेंस इंडस्ट्री और उसके अलावा हमारी एनर्जी के शोबे में ये चंद चीज़ें थी जो कलीदी थी। और हमारी तरफ से जो मसनूआत उनको भेजी जानी थी उसमें टेक्सटाइल था, उसमें बाकी चीज़ें थी, लेदर था, तो वो तमाम चीज़ें तो मटीरियलाइज होती नज़र आ रही हैं मुआहदे की हद तक। और अगर उन पे सैंक्शन नहीं लगती रशिया पर तो यकीनन उस पर इम्प्लीमेंटेशन जल्दी हो जाती है। अब इस सैंक्शन के बाद बहुत कम ऐसे एग्रीमेंट्स पर हो सकेगी इम्प्लीमेंटेशन
اگر سینکشن جو لگ رہی ہے اور مزید تیز ہوتی جا رہی ہے، مزید سخت ہوتی جا رہی ہے، اور جس کا انڈیا اور اعلان کر دیا ہے پریزیڈنٹ پوٹن نے، تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو گیس پائپ لائن جو پہلے بھی 2014 میں جب ہم نے ان سے یہ معاہدہ کیا تھا تو وہ شکار ہو گئی اس سینکشن کی جو کہ امریکہ نے اس پر سنگل کنٹری سینکشن لگایا تھا. تو اب جو اس سے زیادہ سخت سینکشن لگ رہی ہے تو دوبارہ اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہونی چاہیے ہمیں، اور ہمیں اسی لحاظ سے تیاری کرنی چاہیے کہ یہ پائپ لائن جب تک کہ سینکشن رشیا سے نہیں ہٹے گا اس وقت تک یہ رہے گا. اور اس کی دوسری لوگ آرگومنٹ دے رہے ہیں مجھے کہ بھئی کیا ہو گیا اگر ہم اس کو بائیلیٹرل طور پر کر لیں، لیکن بائیلیٹرل طور پر اس لیے نہیں ہو سکتا کہ جو کمپنیز یہاں رشیا کے پہلے بھی آئی تھی ان پر بھی امریکہ سینکشن لگا چکا تھا، اور کوئی ملک اگر سینکشن زدہ کمپنی سے کوئی کاروبار کرتا ہے تو امریکہ کے اپنے قانون یعنی ٹریجری ایکٹ کے مطابق امریکہ اس پر بھی سینکشن لگا سکتا ہے. مثال کے طور پر اگر پاکستان اس معاملے میں ان کمپنی سے تعلق رکھتا ہے یا ان سے کام لیتا ہے تو پاکستان کے لیے پرابلم ہوگی. تو یہ اس کی مثال میں آپ کو یوں دے دیتا ہوں کہ جب ایران سے سینکشن ختم ہوئی جب جوہری معاہدے کے بعد اوباما کے زمانے میں، تو تقریباً 400 کے لگ بھگ کمپنیاں یورپ سے آئیں آئل اور گیس میں، کیمیکلز میں، اور وہ انہوں نے کافی انویسٹمنٹ کرنا شروع کی. اور جب 2018 میں ٹرمپ واک آؤٹ کر گئے اور انہوں نے معاہدہ توڑا تو وہ 400 کی 400 کمپنیاں واپس اپنی جگہ پر پہنچ، کیونکہ ان پر سینکشن لگ رہی تھی. تو لہٰذا سینکشن کے بعد یہ مشکل ہو. یہ تو رہا تجارت کے لحاظ سے، لیکن اس کا دوسرا تناظر جو ہے وہ زیادہ اہم ہے. ٹھیک، کیونکہ تجارتی لحاظ جی ڈاکٹر صاحب ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، چونکہ جب امریکہ کا پوائنٹ آف ویو تھا کہ ٹھیک ہے پاکستان اگر روس جا رہا ہے تو بالکل پرائم منسٹر کو جانا چاہیے، ان کو بات کرنی چاہیے، لیکن ہمارا جو اتحادی ہونے کے ناطے پاکستان کے ساتھ جو تعلقات ہیں کہ وہ ہمارا پیغام بھی وہاں تک پہنچائیں گے، اور ہمارا موقف بڑا یوکرائن کے حوالے سے دو ٹوک موقف ہے. آپ سمجھتے ہیں پرائم منسٹر نے جو گفتگو 3 گھنٹے کی ملاقات رہی اس میں انہوں نے بھی یہ کہا کہ اس کا جو سفارتی حل نکالنا ہوگا یوکرائن کا، آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ پرائم منسٹر رشیا ٹوڈے کو جب انٹرویو دے رہے تھے اور انہوں نے بتایا کہ ہم کسی بلاک کا حصہ نہیں بنیں گے، لیکن آلریڈی بلاکس تو بنے ہوئے ہیں اور ان بلاکس میں سے ہم باہر بھی تو نہیں جا سکتے، تو یہ کتنا امپورٹنٹ ہوگا اور امریکہ کا جو پریشر ہوگا ہم پہ، وہ پریشر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم ہینڈل کر پائیں گے اور دونوں پاورز کو ہم مینیج کرنے میں کامیاب ہو پائیں گے؟ آہستہ آہستہ ہم ڈرفٹ کر رہے ہیں، اور کافی حد تک جیو پولیٹیکل اعتبار سے تو ہم آ چکے ہیں ایسٹرن کیمپ میں، جس میں کہ چائنا، رشیا، یہ شنگھائی کوآپریشن کے سارے ممالک یہ، اور خاص طور پہ جو ECO کے بھی سارے ممالک ہیں، اکنامک کوآپریشن آرگنائزیشن کے سارے ممالک، اس لحاظ سے تو دیکھا جائے تو ہم جیو پولیٹیکل لحاظ سے تو یہاں پہنچ چکے ہیں. اور دوسرا اس کا تناظر دیکھیں آپ کہ ہمارے ٹریڈ اور اکنامکس کے جو ہمارے ریلیشنز ہیں وہ تو ویسٹ اور امریکہ کے ساتھ زیادہ ہے نا. امریکہ اب بھی وہ ملک ہے جہاں ہم سب سے زیادہ ایکسپورٹ کرتے ہیں، یورپ وہ ملک ہے جو دوسرے نمبر پہ جہاں سب سے زیادہ ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں، اور ہماری ایکسپورٹ کی مصنوعات کے 50% سے زیادہ ان ممالک میں جاتا ہے. تو ہمیں اس کو شفٹ کرنے میں ٹائم لگے گا، لہٰذا اس وقت تک ہمیں بہت درمیانہ روی سے یعنی کہ بیلنسنگ ایکٹ کے ساتھ ہمیں چلنا پڑے گا، گو کہ بہت مشکل کام ہے، لیکن بہرحال اس کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں ہے. پر پرائم منسٹر کی ان بیانات کو ہمیں یقیناً اس کی ویلیو دینا چاہیے اور قدر کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے. جہاں تک بیان کی بات ہے، جہاں تک اس کی پریکٹیکل امپلیکیشن کی بات ہے، پریکٹیکلی تو ہم نے جو ایک OIC سے ہٹ کر ایک بلاگ بھی بنانے کی کوشش کی تھی، ٹی وی چینلز کو بھی انٹروڈیوس کرنے کی کوشش کی تھی، اور ملیشیا اور ترکی کے ساتھ مل کے تو ہم نے دیکھ لیا کہ اس کا کیا ہوا. تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو پریکٹیکلی یہ اس وقت ممکن نہیں ہے کہ پرائم منسٹر جس رات کو وہاں پہنچے اس رات کو اس سے 2 دن پہلے جب انہوں نے بیان دیا رشین ٹیلی ویژن کو کہ پیسفل ریزولوشن پاکستان چاہتا ہے، اور رشیا اور یوکرین کا اگر ملٹری کانفلکٹ ہوا تو وہ کبھی پرابلم نہیں حل کر سکے گا، بلکہ دنیا جو انہوں نے تاریخ پڑھی ہے ان کو اس چیز کا اندازہ ہے کہ اگر یہ سلسلہ ہوا
تو کتنے نقصانات اٹھانا پڑے گا. اور جس رات کو وہاں پہنچتے ہیں صبح ان کی آنکھ کھلنے سے پہلے وہ یوکرین پر چڑھائی ہو چکی ہوتی ہے. تو وہ اب ظاہر ہے کہ اگر ڈپلومیٹکلی دنیا کی نظر سے یہ دیکھا جائے تو وہاں تو کٹھن مرحلہ آ گیا ہمارے لیے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب. میں چونکہ مجھے بریک پہ بھی جانا ہے، میں چاہ رہا ہوں اس سے پہلے ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ، چونکہ جس طرف آپ نے ذکر جس کا کیا کہ ٹی وی چینلز کے حوالے سے بھی ایک الگ بلاگ بنانے کی بھی کوشش کی گئی تھی. آپ نہیں سمجھتے چونکہ ٹرکی بھی ایک نئی پاور کے ساتھ سامنے آ رہا ہے، اور وہ یوکرائن کے حوالے سے وہ یہ سمجھتا ہے کہ رشیا جو ہے وہ غلط کر رہا ہے، اور بڑا اصولی موقف ہے ترکی کا اس کے اوپر. آپ نہیں سمجھتے کہ پاکستان ظاہر ہے ترکی کے ساتھ بھی ہمارے بہت اچھے تعلقات ہیں، کہیں ترکی کا بھی پریشر آئے گا تو ہم فیصلہ کرنے میں، یا ہمیں ایک طرف نیٹو ہے، ایک طرف ادھر پاکستان، رشیا، چین ایک طرف ہیں، تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ پریشر جو ہے وہ آہستہ آہستہ چونکہ ترکی کی طرف سے بھی آ سکتا ہے ہمارے اوپر، ہمارے اور ترکی کے درمیان کوئی کسی قسم کی کوئی پریشانی یا اس طرح کا کوئی نیگیٹو پوائنٹ تو نہیں آئے گا؟ نہیں، میرے تجزیے کے مطابق ترکی نام سے کہے گا کہ ہمیں کیا پالیسی ہونی چاہیے اس میں، کیونکہ یہ ہمارا بائی لیٹرل معاملہ ہے. اور ہاں، اگر ہمیں کہیں کسی طرف سے اگر کوئی ڈپلومیٹک اپروچ کر سکتا ہے تو وہ چائنا کر سکتا ہے اس معاملے میں، اس لیے کہ ہم بھی چائنا کو اپروچ کرتے ہیں ایسے معاملے میں، ان سے کنسلٹیشن کرتے ہیں ہم بہت سارے انٹرنیشنل اور جیو پولیٹیکل معاملات میں. چائنا یہ کر سکتا ہے اور ہم چائنا کی بہت سارے معاملات میں ہم آہنگی کے ساتھ چلتے ہیں. ترکی اگر ہمیں اول تو یہ ہے کہ کہے گا نہیں، اگر کہے گا بھی تو بہت سرسری طور پر کوئی ذکر کر سکتا ہے، لیکن پریشر ٹرکی کی طرف سے، کیونکہ ہمارا بائی لیٹرل معاملہ ہے بالکل، جس میں ٹرکی کا کوئی نقصان نہیں ہے. ہوتا یہ ہے کہ جی کسی اور ملک سے مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، مجھے بریک کے جانا. ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب اور مسعود ہمارے ساتھ بدستور رہیں گے، اور بریک کے بعد ہم مزید اس دورے کے حوالے سے بات کریں گے، اور پاکستان کس طرح کامیابیاں سمیٹ رہا ہے، اور پرائم منسٹر کا یہ دورہ ایک بڑا کامیاب دورے کے طور پہ اس کو دیکھا جا رہا ہے. اس پہ بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے کمرشل بریک میں ایک بار پھر خوش آمدید. بات ہو رہی تھی وزیر اعظم کے تاریخی دورہ روس کے حوالے سے. فہد مسعود صاحب، آپ کس طرح سمجھتے ہیں، چونکہ اگر یہ معاملہ ویسے اب تو لگ یہ رہا ہے کہ جنگ ٹلنی تو چاہیے، ظاہر اس میں یو این کی بھی مداخلت ہو رہی ہے، اور پرائم منسٹر نے بھی یہ بات کی ہے، لیکن رشیا کے جو ایگریشنز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، اور وہ چونکہ وہ چاہ رہا ہے کہ یہ پہلے بھی ہمارا حصہ تھا اب بھی رہے. آپ سمجھتے ہیں کہ معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں، جنگ مزید آگے بڑھ سکتی ہے، کہ معاملات ڈائیلاگ کی طرف جائیں گے؟ میرے نزدیک جو کوئی بھی کانفلکٹ ہے دنیا میں ورلڈ وائڈ، اف یو لک ایٹ ہسٹری، ہر چیز آخر میں نیگوشیشن ٹیبل پہ جا کے ڈسکس ہوتی ہے، اور وہاں سے کانفلکٹ کا ریزولوشن سٹارٹ ہوتا ہے. اس میں بھی اسی طرز پہ میں دیکھ رہا ہوں چیزوں کو. اف وی آر لوکنگ ایٹ دس فرام این انٹرنیشنل پرسپیکٹو، بہت امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ نیگوشیشن ہمیشہ پوزیشن آف اسٹرینتھ سے ہوتی ہے. ہر کانفلکٹ کے دو عزائم ہوتے ہیں، ایک ملٹری اور ایک پولیٹیکل آبجیکٹو. سو ملٹری آبجیکٹو پولیٹیکل آبجیکٹو کو فالو کرتا ہے. جو اٹین کرنا ہے اور جب اٹین کرنا ہے رشیا نے وہ اسی وقت ہی روکے گا، اور یہ ملٹری آبجیکٹو پولیٹیکل آبجیکٹو اس کانفلکٹ کو اس کو ہی پتا ہے ونس اگین پوزیشن آف اسٹرینتھ اچیو کرنے کے لیے. ایک اور چیز جو آپ نے پہلے بھی ذکر کیا عمران خان کے ساتھ، what we want to do right now is pure blooded diplomacy. یاد رکھیں انٹرنیشنل ریلیشنز میں there is no such thing as permanent friends nor permanent enemies. صرف ایک چیز کانسٹنٹ ہے اور وہ ہے نیشنل انٹرسٹ. جہاں پہ آپ کا نیشنل انٹرسٹ الائن ہو جاتا ہے with another country, he is your best of friends. اینڈ وائس ورسا بھی یہ حقیقت ہے، جہاں پہ آپ کے نیشنل انٹرسٹ الائن نہیں ہوتے وہاں پہ چیزیں بری طرف جاتی ہیں. انٹرنیشنل کانفلکٹ میں کبھی بھی ایتھکس اور موریلٹی کا کوئی رول نہیں رہا. یہ ویسٹ نے بھی ہمیں سکھایا ہے. وہ جو ولسونین میتھڈز تھے آف ڈپلومیسی آر تھرون آؤٹ آف دا ونڈو امیڈیٹلی. ٹھیک، آپ نے لیبیا دیکھا، آپ نے عراق دیکھا، آپ نے افغانستان دیکھا، آپ نے کشمیر دیکھا، آپ نے پیلسٹائن دیکھا. ہر جگہ جو چیز
कांस्टेंट रही है वो एथिक्स और एंड मोरालिटी का फॉल आउट है, और उसके अलावा कोई तरीक़ेकार नहीं है। हमारे पास जो प्रेजेंट टाइम में ये कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है उसमें भी हमें एज प्योर डिप्लोमैट्स इस चीज को देखना चाहिए विद अ लेवल हेडेड पर्सपेक्टिव, इंस्टेड कि हम इमोशंस को लेके आए बीच में। हमारे पर्सनल वेस्टेड या नेशनल इंटरेस्ट जो हैं वो सबसे पैरामाउंट हैं। ठीक है, रीजनल स्टेबिलिटी हमें भी चाहिए, रशिया को भी चाहिए, अमेरिका को भी चाहिए, यूरोप को भी चाहिए, लेकिन किस या किन तर्ज पे हम जाके बात रोकेंगे ये रशिया को ही पता है कि उसके पॉलिटिकल और मिलिट्री ऑब्जेक्टिव क्या हैं। ठीक है। डॉक्टर जमील अहमद खान साहब, किस तरह देखते हैं, प्राइम मिनिस्टर ने अफगानिस्तान के हवाले से और कश्मीर के हवाले से बात की। अफगानिस्तान में उन्होंने कहा कि जो खुराक का और भूख इफ्लास का मामला है उसको उन्होंने एड्रेस करने की कोशिश की, और चूँकि पाकिस्तान पिछली कई दहाइयों से अमन की बात कर रहा है और अफगान वार में ख़ासतौर पे पाकिस्तान का अमन अमान और बहाल करने में पूरी दुनिया ने उनको पाकिस्तान को सराहा है। आप समझते हैं कि रशिया इस मामले में मुदाखलत करेगा और सपोर्ट करेगा, चूँकि अफ़गानिस्तान के जो फंड्स थे वो ऑलरेडी अमेरिका ने उनके जो अकाउंट्स हैं वो मुंजमद किए हुए हैं? जी, जो सूरत हाल अमेरिका ने पैदा की है उसकी वजह से यूनाइटेड नेशंस भी अपने ह्यूमैनिटेरियन फंड्स ट्रांसफर नहीं कर सकता है और ह्यूमैनिटेरियन एड पहुंचाने में काफी दिक्कत महसूस हो रही है। मेरी बात हुई है कुछ अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंसी के सरबराहान से। जी सरे फेहरिस्त उसमें वर्ल्ड फूड ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर डेविड हैं, उनसे भी, और उन्हें भी यही प्रॉब्लम हो रही है कि फंड्स किस तरह अफगानिस्तान में, और उसकी वजह यह है कि सैंक्शन लगी हुई है। जब सैंक्शन अमेरिका लगा देता है ट्रेजरी एक्ट के तहत, उसके बाद जो निज़ाम, बैंकिंग निज़ाम मफलूज हो जाता है, उसके तहत वो पैसे ट्रांसफर नहीं होते हैं। जी बिल्कुल। एक तो ये वही प्रॉब्लम हर मुल्क को आएगी, बात सिवाय कि वो पाकिस्तान की तरह अगर कोई ट्रक वगैरह के जरिए इमदाद अगर भेजता है तो क्योंकि डॉलर ट्रांसफर करना मुश्किल काम है। तो रशिया पड़ोसी मुल्क है एक लिहाज से, क्योंकि सेंट्रल एशियन कंट्री के थ्रू रशिया काफी ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस प्रोवाइड कर सकता है। रशिया ने अपने पॉलिटिकल एंगेजमेंट बहुत ज्यादा रखी हुई तालिबान से, और तालिबान की काफी मदद करता रहा है, खास तौर पे रेजिस्टेंस जब उन्होंने शो की और जब उन्होंने रेजिस्टेंस मूवमेंट रखी हुई थी उस जमाने में रशिया ने, ये बहुत जगह मंजर-ए-आम पर बात आ चुकी है कि उन्होंने लॉजिस्टिक्स एंड वेपन्स काफी सप्लाई किए थे। अब लॉजिस्टिक्स में जिस तरीके से खुल के रशिया को आना चाहिए वो नहीं आ रहा है, चाइना भी खुल के नहीं आया है अभी, और उसके भी असबाब हैं। लेकिन आपकी बात का मुख्तसर जवाब कि यस, रशिया इंटरेस्ट रखता है, और रशिया का सबसे बड़ा इंटरेस्ट अफगानिस्तान में ये है कि अगर अफगानिस्तान से अगर दोबारा ये बढ़े टेररिज्म और एक्सट्रीमिज्म तो ड्रग भी पहुंच जाएगी रशिया में जिसका उसको एतमाल है थ्रू सेंट्रल एशियन कंट्रीज, और उसके साथ साथ जो उनके प्रॉब्लम टेररिज्म के थे वो दोबारा उनको खतरा है कि वो भरना शुरू हो जाएंगे। लिहाजा रशिया ऑल आउट फॉर स्टेबलाइजेशन ऑफ अफगानिस्तान। अब देखना यह है कि इसमें खुलकर उनकी ह्यूमैनिटेरियन मदद जिस तरीके से मैं भी बता रहा था कि वो थ्रू सेंट्रल एशियन कंट्रीज क्या कर सकते हैं, कुछ हद तक तो इतलात आई हैं, लेकिन जिस तरह हमें उम्मीद थी उससे बहुत कम। इसी तरह ओआईसी ने भी कोई खास मदद नहीं की अब तक, तो लिहाजा वो एक सरे फहरिस्त पॉइंट था। और इस्लामोफोबिया के हवाले से भी प्राइम मिनिस्टर का ये पसंदीदा पॉइंट है और बात भी सही है। तो उस लिहाज बिल्कुल मैं इस्लामोफोबिया पे भी आऊँगा, लेकिन मैं चाहूँगा उससे पहले प्राइम मिनिस्टर ने जो आज भी बात की, और उन्होंने रशिया टुडे को जब इंटरव्यू दिया तो उसमें भी उन्होंने डिस्कस किया था। उन्होंने प्राइम मिनिस्टर मोदी का उन्होंने जिक्र किया और उन्होंने कहा कि उनके साथ मैं एक डिबेट भी कर सकता हूं और चीज़ें। आप समझते हैं चूँकि रशिया और भारत के ताल्लुकात बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, और कश्मीर का जिक्र आज की मीटिंग में भी हुआ। आप समझते हैं कि इस पर कोई डेवलपमेंट हो सकती है, कश्मीर के हवाले से कुछ बड़ी खबर आ सकती है? नहीं, वो मुझे नहीं लगता कि रशिया इस वक्त इस के लिए तैयार होगा, क्योंकि रशिया के जो इस वक्त जो मिलिट्री रिलेशन चल रहे हैं इंडिया के साथ, तो वो नहीं चाहेगा कि वो S-400 के हवाले से और बाकी हवालों से इंडिया को इस मामले में अपसेट करे।
تو وہ مجھے نظر نہیں آتا. اور اگر ہم نے یہ چاہا رشیا سے تو رشیا نے فوراً ٹیبل پہ رکھ دینا ہے یوکرین کی بات کہ ہم یوکرین میں اس کو سپورٹ کریں جس کے متحمل ہم نہیں ہو سکتے. اور اگر ہم نے کیا تو شاید اس کام میں پھر نقصان بھی برداشت کرنا پڑے گا. تو یہ دونوں چیزیں محسوس ہو رہا ہے کہ جو دو پیراگراف میں نے دیکھے ہیں اب تک اور بڑا مختصر سا بیان رشینز کی طرف سے جو آیا ہے اس میں ہماری طرف سے یوکرین کا ذکر نہیں کیا گیا ہے اور رشیا کی طرف سے کشمیر کا ذکر نہیں کیا گیا ہے. لیکن اگر جوائنٹ کمیونیکے آتا ہے تو اس میں پھر دیکھیں گے کہ کس طرح. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، چونکہ وقت کم ہے میں چاہوں گا اسلامو فوبیا پہ آپ کا پوائنٹ آف ویو لوں اور پھر میں فاض صاحب کی طرف بھی جاؤں گا. اسلامو فوبیا کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ رشین پریزیڈنٹ کی پہلے بھی اسٹیٹمنٹس آتی رہیں اور اس پہ بھی بڑی انہوں نے زبردست اور جو ہمارے اسلامک کنٹریز ہیں ان کی طرف سے بڑا اس چیز کو اپریشیٹ کیا گیا. آپ سمجھتے ہیں اسلامو فوبیا کے حوالے سے رشین پریزیڈنٹ امپورٹنٹ کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں انہوں نے تو اس میں جو میں نے اس کو کچھ پروگرامز میں ریلیجیس ڈپلومیسی کہا ہے پوٹن پوائنٹ آف ویو سے اس وقت دو چیزیں ہیں اس میں. ایک تو پوٹن ویسٹ میں جس طریقے سے اور جس سخت انداز میں لیجسلیشن کی جا رہی ہے مسلمانوں کے لیے خاص طور پر فرانس میں اور ویسٹرن کنٹری اس میں بہت سارے اسلامو فوبیا کے حوالے سے وہ منظر عام پر چیزیں آتی جا رہی ہیں. تو اس وقت یہ بیان دینا پوٹن کا جو انہوں نے بیان دیا اور جس کی پذیرائی 17 جنوری کو پرائم منسٹر پاکستان نے کی اور ان سے فون پر بات کی اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو دورہ بھی مٹیریلائز ہو گیا ان کا آج کا. تو وہ یہ ریلیجیس ڈپلومیسی میں پہلی بات تو یہ ہے کہ 25 ملین بڑی اسٹرانگ کمیونٹی ہے رشیا میں، وہ یقیناً اس سے خوش اور اطمینان کا انہوں نے لیا. اور دوسرا جو OIC کے زیادہ تر کنٹری اور مسلم کنٹریز ہیں ان کے دل انہوں نے صاف کیے اور اس میں ان کی جو باقی آگے ڈپلومیٹک ایفرٹس ہوگی اس کے لیے ایک سافٹن اپ ہو جائے گا یہ پورا راستہ. ٹھیک ہے فاض صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایک طرف یہ تمام تر معاملات ہیں، ذرا آج پرائم منسٹر کا یہ دورہ کمپلیٹ ہو جائے گا اور اس کے بعد ایگزیکیوشن، چونکہ 1100 کلومیٹر لمبی گیس پائپ لائن ہے، سیکیورٹی تھریٹس بہت زیادہ ہیں، ایشوز ہیں اور یہ تمام جس طرح جمیل صاحب بھی بتا رہے تھے 2014-15 میں یہ معاہدہ ہوا تھا اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ معاملات آگے بڑھ نہیں سکے. سیکیورٹی ایشوز، سیکیورٹی کنسرنز کیا ہو سکتے ہیں اور اس کو پاکستان اور رشیا کس طرح اس معاملات ڈیل کریں گے؟ جو جیو ایکنامکس ہے دنیا کی یا ہم خطے کی بھی بات کریں تو وہ ریلیٹ کرتی ہے سٹیبلٹی اور سٹیبلٹی بیسیکلی اس چیز پہ. جب سٹیبل آپ کے پاس پولیٹیکل سسٹمز ہوں گے جہاں آپ کے پاس اکنامک ویل بینگ اور زیادہ تر لوگ پاورٹی لائن سے اوپر ہوں گے تو وہاں پہ آپ کے پاس یہ ایشوز یا انسیکیورٹیز کم ہوں گی. سب سے بڑا مسئلہ دنیا بھر میں is the difference between haves and have nots، جہاں پہ انسیکیورٹیز ڈیولپ ہوتی ہیں. جو ساری دنیا ہے وہ یورپ جانا چاہتی ہے فرام مڈل ایسٹ، فرام ساؤتھ ایسٹ ٹو ساؤتھ ایشیا ایز ویل، کیونکہ وہاں پہ انسیکیورٹیز کم ہیں اور سیکیورٹیز زیادہ ہیں. اس کے طریقہ کار بہت سمپل ہے لیکن مشکل ضرور ہے اٹین کرنا. جہاں پہ آپ ٹیکسیشن سسٹمز کو ان ٹرو لیٹر اینڈ اسپرٹ ان پلیس کریں تاکہ جو غریب ہے وہ غریب تر نہ ہو اور پہ چیزیں بہتری کی طرف چلتی ہیں. ہمارے کر لیں آپ یہ کسی تناظر میں بھی اس ڈسکشن کو لے جائیں تو سب سے بڑا مسئلہ اکنامکس کا ہے. اور جو ریجن انسٹیبل، اب جیسے رشیا نے اٹیک کیا یوکرین کے اوپر اور کانفلکٹ ڈیولپ ہو گیا ہے تو یہ دو ممالک اس میں انوالو نہیں ہیں. اس میں اب یہ پورا علاقہ انوالو ہو جائے گا جس کے اندر ایسٹرن یورپ ہے، جس میں سینٹرل ایشین اسٹیٹس ہیں، جس میں چائنا، جس میں ہم ہیں. اور اس کانفلکٹ کی انسٹیبلٹی کی وجہ سے آپ نے آئل پرائسز ویسے ہی دیکھنی ہیں $100 پر بیرل کے لحاظ سے شارٹ دا لمٹ. سو چیزیں غلط طرف چل رہی ہیں اگر ہم اس چیز کو دیکھیں. لیکن
جیسے میں نے پہلے ذکر کیا اس کا سلوشن نیگوشیشنز ہے، نیگوشیشن بالکل ڈائیلاگ کی طرف آنا پڑے گا. مسعود صاحب آپ کا بہت شکریہ. جناب ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین، وزیر اعظم کا تاریخی دورہ روس اور اس حوالے سے ہمارے مہمانوں کی گفتگو آپ نے سنی اور بڑا زبردست دورہ رہا اور اس کی بریفنگس تھوڑی دیر کے بعد آ جائیں گی. پرائم منسٹر اپنا وزٹ کمپلیٹ کر کے آج ہی وطن واپس لوٹیں گے اور اس کی ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ تھی اور خاص طور پہ سفارتی محاذ پر پاکستان کو بڑی کامیابی ملی. اور دیکھنا یہ ہے کہ اس دورے سے پاکستان کتنا فائدہ اٹھاتا ہے اور انٹرنیشنلی پاکستان اپنے تعلقات مزید کیسے بہتر کر سکتا ہے. ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید کرتا ہوں دیگر پروگرامز کی طرح آج کا پروگرام بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے اور انسائیڈ پاکستان کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.